अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला अलीका वसहबिका या हबीब अल्लाह। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि आज अहले सुन्नत वल जमात के दो अजीम सपूत यानी मेरी मुराद हैं खतीब मिल्लत अल्लामा मुश्ताक अहमद खान रहमतुल्लाह व मुहक्किक असर मुफक्किर असर इंजीनियर नज़ीर अहमद मीर पांपोरी रहमतुल्लाह, इन दोनों अबकरी शख्सियात पर आज हमने दरगाह आलिया सैयद अली बल्कि ऑफिशियल के ज़ेर एहतमाम इंटरनेशनल वेबिनार ऑर्गेनाइज किया है। इस इंटरनेशनल वेबिनार में दुनिया भर के मुहक्किकीन उलूम इस्लामिया अरबाब इल्म व दानिश शिरकत कर रहे हैं, जिनमें उस्तादुल उलमा अल्लामा मुफ्ती असदुल्लाह मिसबाही निज़ामी मदज़िल्लहुल अली, हज़रत अल्लामा मुफ्ती मुबारक हुसैन नोमानी साहब, हज़रत अल्लामा मुफ्ती अब्दुल हमीद नईमी साहब, इसके अलावा डॉक्टर नज़ीरुल इस्लाम साहब और साहबजादे ज़ुबैर अंजम खान साहब इस पैनल डिस्कशन में शिरकत करेंगे। मैं तमाम सामीन से गुजारिश करना चाहता हूँ, नज़ीर अहमद पांपोरी साहब एक बहुत बड़े स्कॉलर थे, एक बहुत बड़े सूफी थे, एक बहुत बड़े मुफक्किर थे। उन्होंने अपनी कलम से अहले सुन्नत वल जमात के फिक्र को दुनिया के सामने पेश किया। हमें चाहिए हम नज़ीर अहमद पांपोरी साहब रहमहुल्लाह को याद रखें और उनके तालीमात पर अमल पैरा होकर अहले सुन्नत वल जमात की खदमात अंजाम दें। तो मैं शेख मुश्ताक अहमद से गुजारिश करना चाहता हूं कि वो नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करे और जो कलाम इंजीनियर नज़ीर अहमद पांपोरी साहब ने लिखा है उस कलाम को आप पढ़िए। आपके सामने शेख मुश्ताक साहब। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम बरादरानी इस्लाम। दरगाह आलिया तरफ इम पेश के तरफ खराज अकीदत और ताज़ियत करान हजरत मौलाना नज़ीर अहमद पांपोरी साहबस और मुश्ताक अहमद खान साहब असरात बरसी जत मज हाजिरी त्रो और आर्सिस इम पेश के तरफ और बुके आलिया कस्बे फखरपुर के तरफ तिमन खराज अकीदत करान। अत मज कह मिनट दितमितन इम जन नाच मुकद्दस हजरत मौलाना नज़ीर अहमद पांपोरी सुंद यथ मज पेश करो और इमन ज़ाहिरीन तान वात तिम करन तिहंद खतर दुआई मगफिरत अस करो परवरदिगार आलमीन करिन तिहुंद आकबत जान और सोन आखरत करिन जान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बसारत जाई जाए या मुहम्मद नमाज रोज साय साये या मुहम्मद नयन रन गुलिस्तान नौ बहारन म्यान नबी दिमय वनी चान राये या मुहम्मद मेयज काल वोत फेरान को चो बाजार उठन पेट हथ निदाये या मुहम्मद म्यान नबिया गिरफ्तार छुस बकोरमुत चान्यो खूबियो बवल नास चान माये या मुहम्मद
محمد ٹاٹ نبی ثنا داغ سین بہاو بباوی نیائی پننی سیا محمد ببلخا میں بلہن داج ساری یلی بملہا سچونی خاکی پائے یا محمد گسکنا بوزت آز پاس للہ میانی نبی نذیر نے وحید وائی یا محمد اساروت سجائی جائے یا محمد. بہت بہت شکریہ، بہت بہت نوازش. میں سمجھتا ہوں کہ اہل سنت والجماع کی فکر اور روش کو، منہج کو عام کرنے میں انجینئر نذیر احمد میر پامپوری صاحب کا بڑا کنٹریبیوشن ہے، بڑا کردار ہے. آج میں نے ان کے دعوت خانے پر ایک تعزیتی مجلس میں خطاب کرنے کے دوران کہا کہ اس کا اعتراف علامہ ارشد القادری صاحب نے بھی کیا جب انہوں نے نذیر احمد پامپوری صاحب کی کتاب پر فارورڈ لکھا، اور انہوں نے کہا کشمیر میں بھی ایسا ایک اسکالر ہے اور جو اہل سنت والجماع کی نہج پر قائم و دائم ہے. تو میں اپنے محسن مفتی مبارک حسین نعمانی صاحب کا خوش آمدید کرتا ہوں اس تعزیتی مجلس میں. ڈاکٹر نذیر الاسلام بٹ صاحب کا میں خوش آمدید کرتا ہوں، اور صاحبزادے زبیر انجم خان صاحب کا میں خوش آمدید کرتا ہوں اس کانفرنس میں، اس تعزیتی مجلس میں. اور یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں عبقری شخصیات پر نزول رحمت فرمائے اور ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا کرے. تو میں موقع کے اثر حضرت علامہ مفتی مبارک حسین نعمانی صاحب سے ادباً گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ میر نذیر احمد پامپوری کے حوالے سے اپنی خیالات کا اظہار کرے. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاستعذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انما يخشى الله من عباده العلماء. آمنت بالله صدق الله المولانا العلي العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شأن نبينا مخبرا وآمرا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم علیہم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. معزز ناظرین کرام، بالخصوص اس پروگرام میں شریک علماء کرام اور نور چشم ڈاکٹر توصیف صاحب، زبیر انجم صاحب و دیگر، اور بالخصوص استاد الاساتذہ حضرت العلام مفتی اسد اللہ مصباحی قبلہ صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. یہ پروگرام جو آستان عالیہ پکھرپورہ کی جانب سے نشر کیا جا رہا ہے، تو
میں بڑا مشکور ہوں کہ کم سے کم جن کو یہ احساس ہے کہ یہ علماء کرام جو ہے یہ ہماری اساس ہے، اور ان کا یاد کرنا جو ہے وہ ہمارے اوپر لازم و ملزوم ہے، لہذا نہایت ہی قابل مبارکباد ہے یہ حضرات، اس لیے میں ان کا سب سے پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو اب جو بات جس عالم، جس مفکر کے بارے میں مجھ سے کہا گیا، حکم ہوا کہ ان کے بارے میں کچھ بیان کرے، تو ان کے بارے میں کیا بیان کروں؟ یہ دونوں عبقری شخصیات، چاہے حضرت مولانا مشتاق احمد خان صاحب ہو یا ہمارے نور نظر محقق اثر انجینئر نذیر احمد پامپوری صاحب، ان کی بات ہو، تو کیا انسان بات کرے؟ اس وقت یہ سب سے بڑا المیہ ہے۔ تو اہل سنت جو ہے وہ پوری اس وقت جو ہے سوگوار ہے اس کے بارے میں کہ یہ ایسا خمیازہ ہے، یہ ایسا مطلب ایک ایسا خلا پیدا ہوا ہے تو جس کا پر ہونا بہت ہی محال ہے، کیونکہ جب ہم اپنے کشمیر میں نظر دوڑاتے ہیں بالخصوص اہل سنت کے اندر، تو اس وقت کافی فقدان ہے ایسے قلم کاروں کا ہمارے بیچ جو تحقیقی ذہن بھی رکھتے ہو، اس کا شوق بھی رکھتے ہو، اس کے ساتھ ساتھ جن کے پاس ایسا مضبوط قلم ہو جس پہ یعنی کوئی بھی موضوع جب ان کے لیے منتخب کیا جاتا ہو تو آسانی کے ساتھ وہ اس کو انجام دیتے ہو۔ میں صحیح۔ آپ کو ایک بات ہی بتاؤں، یہ ایک المیہ ہے کہ ہمارے ادارے سے ایک رسالہ نکلتا ہے، سماہی رسالہ مصباح العرفان۔ تو قلت ہے یہاں پہ کہ کوئی ایسا مطلب ہے، بہت سارے، ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، لیکن اتنے بھی نہیں ہے کہ ہمیں پھر مطلب جیسے کہ ڈھونڈنا پڑتا ہے کہ ہے کوئی ایسا کہ جس میں ایسا قلم ہو جو رسالے کے لیے ایسا مضبوط اور تحقیق مقالہ لکھ سکے۔ تو جب ہم نظر دوڑاتے ہیں انجینئر نذیر احمد پامپوری صاحب کی طرف، تو جس موضوع پہ ان کو ہم کہتے تھے قلم اٹھانے پر، تو کما حق ہو وہ اس مضمون کی حق ادائی کیا کرتے تھے۔ صحیح اتنا ہی صحیح۔ نہیں، رسالے کی بات نہیں بلکہ میں اپنے ادارے کی ایک اور بات آپ کو بتاؤں کہ 2 پروگرام ہوتے ہیں ہمارے ادارے میں سالانہ۔ ایک ہوتی ہے احیاء سنت کانفرنس، جو سالانہ ہماری کانفرنس ہے جس میں ادارے سے فارغ شدہ جو طلباء ہو، حفاظ ہو، ان کی دستاربندی ہوتی ہے۔ یہ ایک کانفرنس ہوتی ہے جس میں قریباً اہل سنت کے سبھی جو علماء ہے وہ اس میں شرکت کرتے ہیں۔ تو ایک سیمینار ہم منعقد کرتے ہیں اپنے ادارے میں، جامعہ نقشبندیہ رضویہ میں۔ تو وہ سیمینار جو سفر المظفر میں منعقد ہوا کرتا ہے، مجددین ثلاثہ اور ان کے کارنامے، جی کیونکہ سفر المظفر میں مجددین ثلاثہ 3 مجدد یعنی حضرت سیدنا مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اور حضرت سیدنا سلطان العارفین شیخ حمزہ مخدومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اور امام اہل سنت اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان تینوں کی مناسبت سے ہم ایک سیمینار منعقد کرتے ہیں جس میں 3 ایسے مقرر ہوتے ہیں جن کا مقالہ تحقیقی ہوتا ہے جو اس پہ وہ پیش کرتے ہیں، اور جن پہ آگے پھر ان مقالات پہ کام ہوتا ہے۔ تو الحمدللہ ایسے تحقیقی مقالات جن پہ آگے چل کر جو ہماری نئی نسل ہے وہ اس پہ پی ایچ ڈی کی ڈگری بھی حاصل کر سکتے ہیں، ایسے مقالہ۔ تو یہاں ماشاء پہ اللہ۔ یہ بڑا، میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا نقصان ہے کہ ہمیشہ ہر سال یہ ایک مقالہ ہمیں انجینئر نذیر احمد پامپوری کے نام پہ ہوا کرتا ہے، یعنی ہمیشہ ہر سال وہ جو ہے ان تینوں میں سے ایک پہ وہ مقالہ اپنا پیش کرتا ہے، اور ایسا تحقیقی مقالہ جس کی کوئی نظیر نہیں ملتی۔ تو یہاں پہ ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ ہمارے اندر سے کس عالم دین نے جو ہے، کون سا عالم دین ہم سے رخصت ہوا ہے کہ ہر میدان میں، چاہے وہ تبلیغی میدان ہو، چاہے وہ تحریری میدان ہو، یا چاہے ابھی ہم پروگرام کی ابتدا میں ہی جو نعت شریف
پیش کرتے تھے وہ بھی کلام تھا میرے انجینئر نذیر احمد پامپوری صاحب کا. چاہے ہم اس کلام کی بات کریں گے، یعنی جس شعبے میں ہم دیکھیں گے تو ہمارے انجینئر صاحب جو ہے ہر میدان میں ان کا ایک خاص مقام، اعلیٰ مقام ہے. علم کا میدان دیکھے تو کوئی سامنے ٹک نہیں پاتا تھا. جس مسئلے پہ اس کو، جس موضوع کے لیے اس کو کہا جاتا ہو، اس میں وہ کبھی ہچکچائے نہیں، بلکہ اس موضوع کی بھرپور حق ادائی فرمائی. اور اس کے ساتھ ساتھ عشق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اس کے اندر جو بڑا ہوا تھا، اس کی بھی جو ہے نظیر نہیں ملتی. تو اتنا ہی نہیں، اب علمی میدان میں دیکھ لیجئے، اب آپ اس نعتیہ مقام میں ان کو مقام دیکھ لیجئے، جس انداز سے دیکھیں گے. لیکن ایک یہ بھی المیہ ہے کہ جو اس کے چلنے کا انداز تھا یقیناً فقیرانہ انداز تھا. ہم گاہے بگاہے ایسے پروگرامز کرتے ہیں جس میں تصوف کے حوالے سے ہمارے ڈاکٹر صاحب ہے، ڈاکٹر توصیف صاحب بڑی محنت کرتے ہیں تصوف کے حوالے سے. تو اس میں جو ہم تصوف کے جو خد و خال ہے، اوصاف ہے، جب ہم نذیر احمد پامپوری صاحب کی اور نظر دوڑائیں گے یا مشتاق احمد خان صاحب کی اور نظر دوڑائیں گے تو برابر وہ خد و خال ان کے وجود میں ہمیں نظر آتا ہے. کیسی سادگی تھی، کیسا وہ عاجزانہ پن، کیسی انکساری، مطلب کوٹ کوٹ کے اندر ابری تھی. کوئی کسی کو یہ نہیں لگتا تھا، کوئی یہ محسوس بھی نہیں کرتا تھا کہ انجینئر صاحب کوئی عالم بھی ہوں گے، کہ ان کو کسی چیز کی معلومات بھی ہوگی. ایسے اجتماع میں بیٹھتے تھے، پھر مبلغ کو ہی نظر پڑتی تھی، کسی عالم کو ہی نظر پڑتی تھی تو دیکھتے تھے لوگوں میں کہیں بیٹھے ہیں انجینئر نذیر احمد پامپوری صاحب، پھر وہی اس کو بلاتے تھے، ارے حضرت آپ کہاں بیٹھے ہو؟ تب لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ نذیر احمد پامپوری صاحب کہاں ہے. جب وہ آتے تھے تو سیدھے لوگوں میں بیٹھ جایا کرتے تھے، اور لوگوں کو یہ بھی پتہ نہیں چلتا تھا کہ کہاں ہے نذیر احمد پامپوری صاحب، کہ وہ آئے بھی نہیں ہے، حالانکہ وہ ان کے اندر مطلب تشریف فرما ہوا کرتے تھے. یعنی جس پہلو سے ہم دیکھیں گے، جس طرز سے ہم دیکھیں گے تو ہمیں جو ہے انجینئر نذیر احمد پامپوری صاحب کی کہیں پہ بھی جو ہے نظیر نہیں ملتی. تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ المیہ صرف، حالانکہ وہ بانی ممبران میں سے تھے شاہ ہمدان ٹرسٹ کے، اور میرا یہ مشاہدہ ہے، ذاتی مشاہدہ، جو میرے ساتھ گفتگو ہوئی ہے، جو میرے ساتھ بات ہوئی ہے، تو میرے خیال میں ہے، میرے اس وقت پورے جو ہے کہ میں نے گفتگو کی تھی حضرت سیدنا علامہ سید اشرف اندرابی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ سے. تو ان کو ناز تھا، ناز. یہ جو بات انہوں نے مجھ سے شیئر کی ہے، جو ان کے ساتھ میرا کلام ہوا ہے، ان کو ناز تھا کہ میرے بعد کوئی ہے سنبھالنے والا، وہ انجینئر نذیر احمد پامپوری صاحب ہے، جو میرے اس علمی اس کاوش کی حفاظت کریں گے، جو اس حلقے کو اب آگے چلائیں گے، کیونکہ میں نے اس طرح ان کو تیار کیا ہوا ہے. لیکن اس وقت دیکھنا ہے کہ اشرف صاحب اندرابی رحمت اللہ علیہ، ان کو بھی یہ احساس ہوا ہوگا، وہ بھی اس وقت سوچ رہے ہوں گے کہ جس کو میں نے اپنے پیچھے تیار کیا ہوا تھا وہ بھی دنیا سے چلا گیا، ان کی بھی حالت کیا ہوگی. شاہ ہمدان ٹرسٹ بھی یتیم ہے، لیکن میں کہتا ہوں شاہ ہمدان ٹرسٹ یتیم نہیں، ہمارے ادارے بھی آج یتیم ہو چکے ہیں. ہمارے ادارے ہی نہیں، اہل سنت پوری یتیم ہو چکی ہے. بلکہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہم نے جو کاوش کی، ہم نے جو ایک اتحاد کا پلیٹ فارم قائم کیا جس کا نام ہم نے رکھا ہے متحدہ علماء اہل سنت جموں و کشمیر، تو اگر میں اس کی بات کروں تو اس میں جو سب سے اہم رول تھا اس پلیٹ فارم کے بنانے میں، وہ صرف نذیر احمد پامپوری صاحب کا تھا. وہ ہمیشہ ساتھ تھے، ہمیشہ انہوں نے کاوشیں کے اتحاد کے حوالے سے ہمیشہ وہ اس کوشش میں لگے ہوئے تھے کس طرح ہم اہل سنت کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع کریں، اکٹھے چلائیں گے. اور اتنی کوشش کرنے کے باوجود، اتنی محنت کرنے کے باوجود، جب میں نے کبھی ان سے یہ مطالبہ بھی کیا کہ انجینئر صاحب آپ اتنی محنت کرتے ہو، اتنی کوشش کرتے ہو، تو آپ تھانہ قریب آئیے، کسی عہدے پہ آپ کو فائز کریں گے تاکہ آپ آسانی سے وہ کام انجام دے سکو. کہا کہ نہیں، مجھے مزہ آتا ہے صفائی بننے میں.
ہمیشہ کیا بات ہے سپاہی مفتی بن صاحب، کے کیا کام بات کیا، ہے۔ ہمیشہ کام تو ان کا ہوا کرتا تھا، سارا پرپوزل ان کا تھا، لیکن بیٹھتے تھے لوگوں میں، کسی کو یہ پتہ نہیں چلتی تھی کہ یہ کس کا بنا ہوا ہے۔ یعنی ایسی عظیم شخصیت، اس کا چلے جانا یہ اہل سنت کے لیے بھی بہت جو ہے شکریہ۔ اس وقت یتیم ہو چکی ہے، اور اہل سنت کی ہی نہیں، اس وقت ہم دیکھتے ہیں باہر کے علماء کس طرح جو ہے ان کے خدمت میں نذران عقیدت پیش کرتے ہیں، کیسے خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ تو یہی صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ اس وقت جو ہے عالم اسلام جو ہے پورا ایک مطلب پورے عالم اسلام میں ایسا خلا پیدا ہو گیا کہ ہر ایک یہ جانتا ہے اور ہر ایک سوچنے پہ مجبور ہے کہ اس خلا کا پورا ہونا بہت ہی محال ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے۔ اور بھی کچھ عرض کرنے کی خواہش تھی، لیکن پتہ ہے کہ اور بھی علماء کرام ہے، تو انشاءاللہ میں بھی جو ہے شامل ہونا چاہتا ہوں، کچھ ان کا بھی سنیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان دونوں حضرات کے جو ہے درجات بلند فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان کا نعم البدل عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بہت شکریہ، بہت نوازش قبلہ۔ ریلی گئے ساری یتیم، کیازِ یہ چھنہٕ شاہ ہمدان ٹرسٹ یوت کتھ کے بلکہ یم تہِ تمام اس مدارس چھ اور جامعات چھ، مگر اللہ تعالیٰ کن کرو دعا کہ اللہ تعالیٰ کرن امیک نام البدل عطا انشاءاللہ ملت آمین آمین کشمیر، ملت اہل سنتس۔ اور آمین۔ مفتی صاحب بڑا میں سمجھتا ہوں کہ اشک بار ہمارے آنکھیں ہیں کہ نذیر صاحب کا بڑا کنٹریبیوشن ہے اور بہت کردار ہے مسلک اہل سنت والجماع اور فکر رضا کو انہوں نے علمی طور پر اسٹیبلش کیا اور فکری انداز میں پیش کیا صحیح انٹلیکچوئلز بات۔ کے سامنے، محققین کے سامنے۔ ہمیں چاہیے کہ جو ان کی کتابیں ہیں، تصانیفات ہیں، ان کو پھر سے شائع کرے اور لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کرے۔ قبلہ بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ تاجر قائم رکھے۔ آپ بھی جڑے رہے حضور اگر، کیونکہ یہ تو بہت ایک اہم مجلس ہے اور پوری کشمیر ہمارے ساتھ ابھی جتنے بھی اسکالرز ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں، اور کشمیر میں ایک ایسا آج پروگرام ہے جس کو سبھی لوگ دیکھنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں۔ اور صحیح میں بات۔ ڈاکٹر اسلام صاحب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں 5 منٹ میں اپنی بات مکمل کرے۔ ڈاکٹر نذیر الاسلام صاحب ابھی ہم سے مفتی اسد اللہ مصباحی صاحب ابھی انشاءاللہ جوائن کریں گے، اس کے بعد مفتی عبدالحمید نعیمی اور بہت سارے اسکالرز۔ تو میں ڈاکٹر نذیر الاسلام صاحب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں 5 منٹ میں اپنی بات مکمل کرنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ جی آواز صاف آ رہی ہیں؟ ہاں جی ڈاکٹر صاحب آواز صاف آ رہی ہے، آپ کنٹینیو کریں، آپ شروع کریں۔ اللہ کا کرم ہے کہ محترم انجینئر نذیر صاحب کے کنٹریبیوشن کے حوالے سے، جن کا 40 سے 50 سال تک کا سفر ہے دینی خدمات کے حوالے سے، تو مجھے 5 منٹ میں ان کی 50 سالہ زندگی پہ بات کرنے کی اس وقت فرصت مل رہی ہے اور اجازت مل رہی ہے۔ میں پھر بھی آپ لوگوں کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ ہدیتاً اور تبرکاً آپ لوگوں نے مجھے اس مجلس اور محفل میں شرکت کی اجازت دی ہے۔ آپ لوگوں کا بڑپن ہے، ورنہ میری یہ بساط کہاں کہ میں اتنی عظیم شخصیت کے حوالے سے بات کر سکوں۔ الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین، العاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی المرسلین وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ اجمعین۔ قال اللہ تعالیٰ فی القرآن الحکیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انتم اعلون ان کنتم مؤمنین۔ میں نے لنک بھیجی ہے۔ وقال شیخ خلالم یت واو حالے سونکو سالے تلکن زالس علم تدین۔ میں مختصر سی بات کرنے کی کوشش کروں گا۔ جو قرآن کریم کی آیت کا ایک جز میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا، وہ یہ کہ انتم اعلون ان کنتم مؤمنین کے حوالے سے بات کروں گا۔ بات کرنے کی کوشش کروں گا وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ایشور کرتا ہے، گارنٹی دیتا ہے اس قرآن کے ورس سے کہ آپ کامیاب اور سرفراز اور حاکمیت اور سروری آپ کے ہی شائع نشان ہے، مگر اس میں جو شرط لگاتا ہے خود خدائے کائنات، وہ ہے ان کنتم مومنین۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ ان کنتم مومن کے حوالے سے ہم سارے لوگ دعوے دار ہیں کہ ہم مومن ہیں، چاہے وہ کسی بھی مکتب کسی بھی مسلک کے ساتھ وابستہ ہوں۔ تو ہر ایک مسلک والے، ہر ایک مکتب والے، ہر ایک مشرب والے اور ہر ایک شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں مومن ہوں۔
अब सवाल पैदा होता है कि कोई आला हमारे पास है कि जिस तरह हमारे पास मेडिकल साइंस में आला है कि हम बुखार चेक करते हैं किसको बुखार है और किसको बुखार नहीं है, किसको ब्लड प्रेशर है और किसको ब्लड प्रेशर नहीं है। हमारे पास एक आला है जिस आले से हम ये नापते हैं कि ये बुखार ज्यादा है या इसको डायबिटीज है या इसको डायबिटीज नहीं है, इसको वायरस है या इसको वायरस नहीं है। मगर इसी तरीके से हम कुरान के हवाले से देखते हैं, हम कौन सा मीटर लगाएं कि हम देखें ये ईमान वाला है या ईमान वाला नहीं है। अगर हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि कुरान के हवाले से ये ईमान वाला शख्स कौन है और ईमान वाला शख्स कौन नहीं है, तो अगर हम सरफराजी और सरवरी की बात करें, इज्जत की बात करें, आला किरदार की बात करें और किसी शख्स के उरूज तक पहुंचने की बात करें, तो हमें इस वक्त हर शहर में, हर गली में, हर नुक्कड़ पे, हर घर में, हर महफिल में, हर मजलिस में बात अगर छेड़ी जा रही है तो वही मीर नजीर पापोरी साहब, चाहे वो अपने हों या गैर हों, हर एक महफिल में इनका तज़किरा इस वक्त है इन दिनों से। तो जाहिर सी बात है, ये इस बात की दलील है कि इनका चर्चा जो इतना ज्यादा हो रहा है, ये इस बात की एक दलील जाहिर सी बात है कि सरवरी इनको मिली, इज्जत इनको मिली, मकाम इनको मिला। और ये एक दलील है अंतुम आलम इन कुंतुम मुमिनीन के हवाले से कि अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह के नजीर साहब ईमान वालों में है। और दूसरी बात जो मैं सुनता आया हूं पिछले कई दिनों से कि नजीर साहब मसलक के अहले सुन्नत या मसलक की रिजवियत या अफकार रजा के दाई थे। मैं इस हवाले से बात नहीं करूंगा थे या नहीं थे, मैं छोटा सा एक बच्चा था जब से मैंने पहला उनका जो पहला पंपलेट उनके कलम से लिखी हुई जो तहरीर मैंने पहली पढ़ी है वो थी दावत फिक्र। और दावत फिक्र के बाद नजीर साहब का दूसरा, मैंने अल्लाह वालों की निशानियां किताब से मेरी नजर से गुजरा और मैंने वो पढ़ने की कोशिश की और समझने की कोशिश की। उसके बाद उनकी एक जखीम किताब आई मशाल राग के हवाले से, तो वो भी पढ़ने की कोशिश की और समझने की कोशिश की। यानी नजीर साहब ने हमारे यहाँ पढ़ने, पढ़ाने और लिखने का रिवाज के तरीके को तरवीज दी। इस हवाले से नजीर साहब, मैं ये कहूंगा कि नजीर साहब का जो मसलक था वो पढ़ने और लिखने का मसलक था। नजीर साहब का जो तरीका जिंदगी था, मशरब जिंदगी था, उनके जो अफकार थे वो पढ़ने और लिखने के, यानी अलम कुरान के मिजदाक थे। वो इल्म पढ़ने वाले भी थे, पढ़ाने वाले थे, लिखने वाले थे और लिखने की तरकीब देने वाले शख्स थे। वो सिर्फ तकरीर के साथ मुंसलिक नहीं थे, मगर चूंकि तकरीर से वाबस्ता जरूर थे, मगर तकरीर के साथ साथ वो तहरीर में भी कमाल के शख्सियत थे। फिर अगर मैं इससे आगे बढ़ने की कोशिश करूंगा कि इस ईमान के हवाले से कि इस चीज को हम कैसे समझें, तो यहाँ जो शख्स भी चंद किताबें या चंद तकरीरें कर लेता है तो वो ये दावा करता है कि मैं इस्लाम की तकरीर करता हूं इसलिए मैं मोमिन हूं। फिर कोई शख्स तबलीग और तकरीर में अगरचे वो तौहीद के हवाले से बात करता है तो कहता है मैं तौहीद के इस पिलर को, दीन के बुनियादी पिलर को डिफेंड करता हूं अपनी तकारीर में, तो अपने खुतबात में, अपनी महफिलों और मजलिस में, इसलिए मैं मोमिन हूं। उसके बाद कोई शख्स इत्बाई सुन्नत की बात करता है, उसकी तरवीज देता है और तो इस हवाले से वो ये भी दावा करता है कि मैं मोमिन हूं। उसके साथ साथ जब हम आगे बढ़ते हैं, जो शख्स यहाँ सूफिया के जिंदगी के तज़किरे की बात करते हैं, वो लोग ये दावा करते हैं कि वो मोमिन हैं। मगर जहां तक मैंने नजीर साहब की जिंदगी से ये समझने की कोशिश की है कि वो किस शख्स को मोमिन तस्वुर करते हैं, तो उनकी जिंदगी में अगरचे उन्होंने अपनी जुबान से वो चीज नहीं बोली, मगर मैंने उनकी जिंदगी को जब जांचा, परखा और समझने की कोशिश की, तो उनके यहाँ जो मीटर था मेजरमेंट का कि मोमिन कौन है, वो था इखलाकियात का मीटर। वो मोमिन को मेजर करते थे उसके अखलाक के हवाले से। अगर उसके पास नाकिस इखलाक है तो ईमान नाकिस है, अगर उसके पास कामिल इखलाक थे तो वो कामिल मोमिन था। और नजीर साहब इसकी अमली तस्वीर खुद थे, जो मैंने अपनी जिंदगी में, अपनी 30-35 साल जिंदगी में खुद अपनी आंखों से देखा। नजीर साहब इखलाक के पायकर थे और उसी इखलाक की वजह से मैं ये समझने की कोशिश करूंगा वो किसी भी शख्स को, किसी भी जहन रखने वाले इंसान को माइल कर लेते थे। और हमारे यहाँ अब फुकदान कलमकारों का नहीं होगा, मैं दावे के साथ कहूंगा कलमकार भी और आएंगे,
مقررین حضرات بھی اور آئیں گے، مگر یہ اخلاقی مشرب والے شخصیات مجھے لگتا ہے یہ شاید نایاب ہوں گے، ہم وہ پیدا نہیں کر پائیں گے۔ شاید ہم قلم کار اور مقررین پیدا کر سکیں گے، مگر میں یہ دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں بہت مشکل ہے، بلکہ مشکل ترین کام ہے کہ نذیر صاحب جیسے با اخلاق لوگ، ہم کامل اخلاق والے شخصیات ہم پیدا کر پائیں گے۔ اس حوالے سے ہی مجھے ڈر ہے کہ ہم شاید، کیا مجھے بہت خطرناک ڈر ہے، یہ ستاتا ہے کہ ہم ایسی شخصیات کردار کے حوالے سے اور اخلاق کے حوالے سے ایسی شخصیات ہم پیدا نہیں کر پائیں گے۔ مگر اگر ہم کرنا چاہتے ہیں حقیقی خراج نذیر صاحب کو، تو حقیقی خراج کے حوالے سے میں یہی کہوں گا کہ شیخ العالم نے جو کہا تھا یتوا وحال سون کس زالے تلکن زالس علم تدین، تو یہ نذیر صاحب کی شخصیت ہی تھی جس نے اس چراغ کو جلایا تب جب میں پیدا بھی نہیں ہوا تھا، اور اس چراغ کو علم اور دین دونوں کے چیزوں سے روشن کیا ہوا تھا، اور آج تک یہ روشن ہی ہے۔ اب اللہ جانتا ہے کتنے لوگوں نے اپنے اندھیرے کو اس چراغ کے، نذیر صاحب کے چراغ سے روشن کیا ہے، اور وہ ان چراغ کے ذریعے سے اب اور روشنی کتنی دیر تک پھیلاتے رہیں گے، یہ دیکھنے کی ضرورت ہے، یہ پرکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم سب لوگوں کی دینی اخلاق کی ذمہ داری ہے کہ اس چراغ کو اور روشن کر دیا جائے، روشن تر کر دیا جائے، اس مشن کو اور آگے بڑھا دیا جائے، اور وہ بھی نذیر صاحب کے اسی اصول کی بنیاد پر کہ صاحب ایمان وہ ہے جو صاحب اخلاق ہے۔ نذیر صاحب کے اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں سے رخصت ہونا چاہوں گا، کیونکہ ابھی بڑے بڑے ذمہ دار لوگ ہیں، جو بڑے بڑے علماء حضرات ہیں، جن کے سامنے مجھے زانو یہ تلمذ بیٹھنے کی ضرورت ہے تاکہ میں اور کچھ سیکھ لوں، اور میں موقع دینا چاہتا ہوں کہ وہی لو حضرات اس پہ بات کریں۔ شکریہ، بہت شکریہ، بہت نوازش ڈاکٹر نذیر الاسلام بٹ صاحب، آپ نے قیمتی کلمات ادا کیے نذیر صاحب کے حوالے سے۔ صحیح ہیں، وہ انہوں نے بڑا کام کیا ہے خلوص اور اخلاص کے ساتھ تحریری میدان میں، تقریری میدان میں۔ آپ کا شکریہ سر۔ میں استاد العلماء سابق شیخ الحدیث ادارہ تحقیقات اسلام آباد کشمیر حضرت علامہ مفتی اسد اللہ مصباحی صاحب کو خوش آمدید کرنا چاہتا ہوں اس تعزیتی مجلس میں۔ تو اس سے پہلے میں زبیر انجم خان صاحب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کرے، اس کے بعد صدارتی خطبہ ہوگا قبلہ مصباحی صاحب کا۔ تو میں زبیر انجم خان صاحب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کرے، اس کے بعد صدارتی خطبہ ہوگا قبلہ مصباحی صاحب کا۔ لقد حمد یا اللہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ قال اللہ تعالیٰ فی القرآن المجید اللہ یجتبی الیہ من یشاء، صدق اللہ العلی العظیم۔ محترم شیخ الحدیث استاد العلماء جناب اسد اللہ مصباحی صاحب، اور محترم مکرم مفتی مبارک نعمانی صاحب، ڈاکٹر تنویر، ڈاکٹر توصیف احمد وانی صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ پہلے میں یہ بتاؤں گا کہ مجھے بھی مصباحی صاحب کے پاس سے مجھے بھی دو چار دنوں کا فیض ملا ہے، ان کے شاگرد تلامذی کا فیض مجھے بھی ملا ہے۔ کچھ دن میں نے ان سے تھوڑا سا علم حاصل کیا ہے، تو میں بہت ہی مشکور ممنون ہوں ان کا۔ تو اس کے بعد میں بات کروں گا، کیونکہ یہ ہمارا جو حالی جو ثانیہ ہوا ہے، ثانیہ اتصال ہوا ہے جناب انجینئر نذیر احمد پامپوری صاحب کا، قبلہ کا، انہی کے بارے میں تھوڑی سی گفتگو کروں گا، کیونکہ وہ بہت ہی عظیم قلم کار تھے، اور خاص کر جو انہوں نے کشمیر کے بارے میں کنٹریبیوشن کیا ہے، ان کا بہت ہی اہم کنٹریبیوشن ہے کشمیر کے حوالے سے، ان کی جو قلمی کنٹریبیوشن ہے۔ کیونکہ میں نظر مارا تھا کچھ کتابیں ان کی، جو زیر نظر مجھے آ گئی، وہ جو اللہ والوں کی نشانیاں، فضائل ذکر، اور اس میں خاصتاً انہوں نے خاصتاً زور دیا ہے ذکر بالجہر پہ، جو ورثہ ہمیں اسلاف کی طرف سے ملا ہے، یہاں پہ کشمیر میں اسلاف سے چلا آ رہا ہے، ہمارے یہاں کشمیر میں جو رائج ہے، اور اس پہ ان کی یہ کتاب، اس چیز پہ لکھنا، یہ بہت ہی عظیم کام ہے، خاص کر کشمیر کے لیے، خطے کشمیر کے لیے۔ اور
मेरी आवाज आ रही है हजरत? हेलो, आ रही है जी। आ रही है हजरत? और खासकर उनका जो औराद फतिहा पे उन्होंने जो एक औराद फतिहा एक रूहानी तोहफा जो हजरत अमीर कबीर कबीर मीर सईद अली हमदानी अलैहि रहमा की तरफ से हमें उनके उनकी तरफ से जो फैज मिला है उस पे उन्होंने लिखा है कि इसमें क्या क्या रूहानी असरात है, कैसे हैं। और ये बहुत ही अजीम अजीम मर्तबा वाला काम उन्होंने किया है। और अगर उनको उनका देखेंगे, उनका किरदार देखेंगे, वो किरदार में जिस जैसे अभी मिसबा नवाई साहब बोल रहे थे कि बहुत ही सादा नफस इंसान थे, जिस तरह मेरे वालिद गिरामी अल्लामा खतीब मिल्लत मौलाना मुश्ताक अहमद खान साहब, वही तर्ज उसी तर्ज पे जिस तर्ज पे उनका वो चलते आ रहे थे, वही तर्ज उन्होंने भी इख्तियार किया था। ना कोई अलकाबात अपने पे कभी अलकाबात से खुद को बुलवाते थे, ना ही कोई बड़े ही सादा तबीयत, क्योंकि दोनों का ताल्लुक गहरा ताल्लुक तसव्वुफ के साथ था। और खुद को गुम किया था, बस इश्क नबी में खुद को गुम किया था, क्योंकि वो उनकी नात खानी उन इस चीज की अक्कासी करती है, जो मतलब बहुत ही कदीम नात है। गालिबन 1995 में उन्होंने लिखा है नजीर अहमद पांपोरी साहब ने अलैहि रहमा ने, मरोजुम साए साए या मोहम्मद, बसारत जाए जाए या मोहम्मद। और इसका जो आखिरी जो ने लिखा है, जिसमें अपना नाम लिखा है कि जिसमें उन्होंने ये चीज लिखी है, कलमबंद की है, मैं ये पढ़ूंगा आपके सामने। गसकना बोझ थी अज पासे लिल्लाह, गसकना बोझ थी अज पासे लिल्लाह, नजीरिन वहित वाए या मोहम्मद। ये चीज बता रही है कि ये कितने महव जिक्र थे, कितने महव जिक्र थे अपने महबूब के दिगार की में, कि ये अब लोगों को भी ऐसा अमल कह रहे हैं कि बस हर चीज में, हर काम में, बस जहां भी हो, जिस हाल में भी हो, बस उसके अपने महबूब के जिक्र में मशगूल रहा करो। और यही काम होता है एक आलमी आलमी शख्सियत का, एक उस इंसान का जो एक तसव्वुफ के साथ गहरा ताल्लुक रखता हो। उनका यही जिक्र फिक्र भी होता है, और जो जो इनके किरदार से भी किरदार में भी झलकता है। इसी तरह मैं अपने वालिद गिरामी का एक नाते कलाम आपके सामने उसके कुछ अशार पेश करूंगा, जो इसी चीज की अक्कासी करते हैं। बस वो है, सरवरा बस जिंदगानी चैन छम, चंद्री रूहस रवानी चैन छम। बस सारी जिंदगी उसी पे निशावर, अपने महबूब पे निशावर। ये सब ये सबक देते हैं हम लोगों को, ये अशखास देते देते रहे हैं, अपने वाजो तबलीग से भी, अपनी तहरीर से भी, और और इन जो लिखे हुए नातों से वो चीजें इनकी अक्कासी कर रही हैं कि ये किस मर्तबे की शख्सियात थी, और इनका कितना कंट्रीब्यूशन रहा है टुवर्ड्स जो हमारे दीन के लिए, जो फिक्र हमारे यहाँ से हजरत अमीर कबीर मीर सईद अली हमदानी ने जो यहाँ पे लाई है, उसमें इनका कितना किरदार, कितना बड़ा किरदार, कितना बड़ा रोल अदा किया है इन लोगों ने। लोगों के पास वो उसकी अक्कासी इनकी नात खानी कर रहे हैं आजकल, क्योंकि ये जो इस वक्त सोशल मीडिया का दौर है, इनके खिताबात सभी इस वक्त मौजूद है। और नजीर साहब, माशाल्लाह नजीर साहब, इन्होंने तो तहरीरी काम भी बहुत सारा किया है। इनके करीबन 100 किताबें इन्होंने लिखी हुई है, कुछ शाया हुई है, कुछ शाया होने वाली है, इंशाल्लाह अनकरीब वो शाया हो जाएंगी। तो ये एक बहुत ही बड़ा जखीरा है, और इनकी बड़ी देन है हमारे लिए, खासकर अहले सुन्नत वल जमात के लिए। मैं इसी के साथ आप लोगों से इस बारे में विदा लेना चाहता हूँ। अल्लाह इन दोनों शख्सियात के दर्जात बुलंद करे, और इनकी वजह से हमें रब्बुल आलमीन अपनी रहमतों से नवाजे, और जो फिक्र इन्होंने हमारे बीच छोड़ी है, हम उसके पासबान रहे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया साहबजादे जुबैर खान साहब, अल्लाह ताला करे मुस्तक़बिल इजाफा। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश। तो मैं असदुल्लाह मिज़वाही साहब से गुजारिश करना चाहता हूं कि वो सदारती खुतबा पेश करे कॉन्फ्रेंस के हवाले से।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صاحبزادہ گرامی فقیر ملت حضرت مولانا مشتاق احمد خان صاحب، عالی جناب محترم المقام جناب زبیر احمد انجم صاحب، لائق صد احترام مفتی اہل سنت حضرت مفتی مبارک احمد نعمانی صاحب، اس پروگرام کے ڈائریکٹر ڈاکٹر توصیف احمد وانی صاحب و دیگر شرکاء، سامعین، ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم آج کا السلام ورحمۃ اللہ پروگرام وبرکاتہ۔ جو وادی کشمیر کی دو نامور اور عظیم شخصیتوں کے نام منسوب ہے، جو بظاہر اس وقت ہمارے درمیان نہیں ہیں، لیکن ان کی یادیں اور ان کے کارنامے آج بھی ہمیں چراغ ہدایت کی طرح اجالا فراہم کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان کا نام بھی زندہ ہے اور ان کا کام بھی زندہ ہے۔ پہلی شخصیت فقیر ملت، واعظ بے بدل، حضرت علامہ مولانا مشتاق احمد خان صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اور دوسری شخصیت صاحب فکر و فن، ماہر قرطاس و قلم، حضرت انجینئر نذیر احمد پامپوری صاحب تغمدہ اللہ تعالی بغفرانہ۔ ان دونوں شخصیتوں سے میرا خود ذاتی بڑا گہرا تعلق، رابطہ اور لگاؤ رہا ہے۔ جب میں وادی کشمیر میں تقریباً 15 سالوں تک خدمت دین کے حوالے سے ادارہ تحقیقات اسلامی میں بحیثیت ایک مدرس کام کر رہا تھا، تو ان دونوں حضرات سے میرا بڑا گہرا تعلق تھا، بے شمار ملاقاتیں ہوئیں، اور سینکڑوں مجالس میں، وہ علمی مجالس ہوں یا تبلیغی مجلسیں ہوں یا فکر اہل سنت کی نشر و اشاعت کے حوالے سے کوئی محفل ہو، ان سے آمنا سامنا ہوا، ان کی قیمتی باتوں کو سننے کا اتفاق ہوا اور ان کی تحریروں کو بھی پڑھنے کا اتفاق ہوا۔ میں ان دونوں شخصیتوں کے حوالے سے مختصر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ لیکن جو مجھے گفتگو کرنی ہے اس مختصر سے وقت میں، کہ آخر وہ کیا وجوہات ہیں، وہ کیا باتیں ہیں جس کی وجہ سے ہمارے کرم فرما فقیر ملت حضرت علامہ مولانا مشتاق احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور ماہر علم و فن حضرت انجینئر نذیر احمد پامپوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنے معاصرین کے درمیان یہ ممتاز نظر آتے ہیں۔ آج میں نے سوشل میڈیا کے ذریعہ جو دیکھا، ہر خانقاہ سے، ہر ادارے سے، ہر مسجد سے، ہر مدرسے سے ان کے لیے کلمات تحسین، کلمات مغفرت کی صدائیں بلند ہوئیں۔ آخر کیا وجہ ہے کہ ان کا چرچا آج زبان زدے عوام و خواص ہے؟ خواص ہوں، وہ بھی ان کی بارگاہ میں عقیدتوں کا خراج پیش کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، عوام بھی ان کے اچانک رخصت ہو جانے کی وجہ سے نالا کنا ہے۔ لیکن وہ وجوہات کیا ہیں جس کی وجہ سے
آج یہ دونوں شخصیتیں ہمارے درمیان بظاہر تو نہیں ہے، لیکن ان کا نام اور کام دونوں زندہ ہے۔ سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی کام انہوں نے کیا وہ اخلاص و للہیت کے ساتھ کیا۔ مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ فقیر ملت حضرت علامہ مولانا مشتاق احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کسی بھی مجلس میں جاتے تو بالکل وہی درویشانہ انداز ہوتا، وہی سادگی ہوتی، اور ہر ایک کے ساتھ ملنے جلنے کا، ہر ایک کے ساتھ بات کرنے کا وہی انداز ہوتا۔ ایسا معلوم نہیں ہوتا کہ یہ اتنے بڑے عالم ہیں یا کشمیر میں لوگوں کے دلوں کی یہ ایسی دھڑکن ہے، جس کے ساتھ بھی بیٹھتے، جس کے ساتھ بھی ملاقات کرتے، ایسا معلوم ہوتا کہ برسوں سے شناسائی ہے، برسوں سے جان پہچان ہے۔ ہم لوگ بیرون ریاست سے وہاں جا کر کے سنیت کا کام کرتے، اس دوران ہماری حوصلہ افزائی اور ہمیں کلمات تحسین کہنا اتنے بڑے لوگوں کا، جب ہمارے ساتھ جو ہے ایک طرح سے ان کی باتیں اور ان کی کلمات تحسین ہمارے سامنے ہوتی تھی، ہم سنتے تھے تو ہمارا حوصلہ بلند ہوتا تھا، کام کرنے کا جذبہ مزید جو ہے تیز ہوتا تھا۔ مجھے یاد ہے شاہ ہمدان میموریل ٹرسٹ سے المصباح میں میرا ایک مضمون چھپا، اوراد فتحیہ اور ذکر بالجہر کا ثبوت احادیث کی روشنی میں نے اس میں کچھ احادیث کا حوالہ دیا تھا۔ انجینئر نذیر احمد پامپوری صاحب سے ملاقات ہوئی، انہوں نے میرا مضمون پڑھا تھا، تو پھر انہوں نے مجھے کہا مولانا صاحب کیوں نہ آپ اس پہ 40 حدیثوں کا ایک ذخیرہ جمع کر دیں تو ایک بہت بڑا کام ہو جاتا۔ میں نے ان کی اس تحریک پر اوراد فتحیہ میں جو کلمات حضرت امیر کبیر میر سید علی ہمدانی رحمۃ اللہ علیہ نے احادیث سے اخذ کر کے لائے ہیں، میں نے حدیثوں سے ان کا ثبوت جب اکٹھا کرنا شروع کیا تو کم ہی وقتوں میں 40 حدیثیں جمع ہو گئیں، اور تحفہ عقیدت کے نام سے ان کی تحریک پہ میں نے ایک کتاب لکھی، اور وہ شائع بھی ہوئی، کئی بار چھپی بھی۔ پھر بعد میں انہوں نے کہا مولانا صاحب اگر اس کی شرح ہو جائے تو بڑا ہی اچھا ہوتا۔ ان کی تحریک پر لبیک کہتے ہوئے میں نے اس کی تقریباً 300 سے زائد صفحات پر ایک شرح لکھی، جس کا نام تھا سبیل الرشاد فی شرح الاوراد، وہ بھی کئی بار چھپی۔ تو بڑوں کا جب چھوٹوں پر اس طرح سے شفقت بھرا کرم ہوتا ہے، اس طرح سے عنایتوں کی نظر ہوتی ہے، تو ان کا ایک حوصلہ جو ہے بلند ہوتا ہے۔ تو جو بھی انہوں نے کام کیا اخلاص و للہیت کے ساتھ کام کیا۔ بظاہر انجینئر نذیر احمد پامپوری صاحب نے کسی دارالعلوم میں درس نظامیہ نہیں پڑھا تھا، لیکن ان کا مطالعہ اتنا وسیع تھا کہ مدارس سے پڑھے ہوئے لوگ جب ان کے سامنے بیٹھتے تھے اور ان کی باتوں کو سنتے تھے تو ان کے قوت حافظہ اور ان کے کثرت دلائل اور معافی ضمیر کی ادائیگی پر وہ انگشت بدندہ رہ جاتے تھے۔ باقاعدہ عربی عبارات وغیرہ جب وہ پڑھتے تھے، تقاریر میں، اپنے خطبات میں جب وہ صحاح ستہ اور دیگر کتابوں کا حوالہ دیتے تھے، یہ ان کا ہی کمال تھا کہ عوام الناس کو مادری زبان میں یعنی کشمیری زبان میں اپنی بات کو ایک سہل انداز میں سمجھا دینا اور ان کے دماغ میں اتار دینا۔ سننے والے عش عش کرتے تھے، اور جس موضوع پہ بھی ان کا خطاب ہوتا تھا اس موضوع کا وہ حق ادا کر دیا کرتے تھے۔ فقیر ملت حضرت علامہ مولانا مشتاق احمد خان صاحب کا طوطی بولتا تھا یہ کون نہیں جانتا ہے۔ وہ کسی بھی مجلس میں حاضر ہوتے تھے تو اس کی
روح ہوتے تھے، اس کی جان ہوتے تھے۔ ہم نے دیکھا کہ جب ان کا خطاب جو ہے شروع ہوتا تھا تو ایسا لگتا تھا کہ مجلس پر ایک سناٹا طاری ہے، اور چھوٹا ہو بڑا ہو کوئی بھی ہو وہ ہمہ تنگوش ہو کر کے ان کی باتوں کو سنتا تھا، اپنے دل میں جگہ بھی دیتا تھا۔ بزرگوں نے کہا ہے از دل خیزد بر دل ریزد، دل سے جو آواز نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ ان کی باتوں میں ایسی تاثیر تھی، اور جو بھی اخلاص للہیت کے ساتھ تبلیغ دین کا کام کرے گا اس کی باتوں میں اثر ہوگا۔ یہ بات جو ہے ہماری دونوں آج کی جن شخصیات پہ سیمینار ہو رہا ہے ان دونوں کے اندر یہ باتیں موجود تھیں۔ کبھی بھی انہوں نے دنیا کی مادی دولت کی طرف اپنی توجہ کو نہیں کیا۔ اگر وہ چاہتے تو اپنے وقت کے سب سے امیر انسان ہوتے، دولت جمع کرنا چاہتے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ اخلاص للہیت کے ساتھ انہوں نے کام کیا، اور آج یہی وجہ ہے کہ ہر کوئی ان کی بارگاہ میں عقیدتوں کا سلام پیش کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ دوسری جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ جہد مسلسل، یعنی انہوں نے جو بھی کام کیا اس کام پر ہمیشہ جو ہے محنت کرتے رہے۔ اب یہ محنت ہر انداز سے وہ کرتے رہے، علمی مواد کا اکٹھا کرنا، پھر اس کو اپنے ڈائری میں نوٹ کرنا، کتابی شکل دینا، کہیں خطاب کی اگر ضرورت پڑے تو اس کو جو ہے خطاب کے انداز میں لوگوں کے پاس پہنچانا، اور اس کے لیے خاک چھاننا۔ کشمیر کا کوئی ایسا کوچہ نہیں، کوئی ایسا علاقہ نہیں، کوئی ایسی گلی نہیں، اور کوئی ایسا شہر یا گاؤں نہیں ہے جہاں پہ فقیر ملت حضرت علامہ مولانا مشتاق احمد خان صاحب اور ہمارے ممدوح انجینئر نذیر احمد پاپوری صاحب رحمت اللہ علیہما کا قدم نہ پڑا ہو۔ ہر مجلس میں بلائے جاتے تھے اور ہر محفل کی یہ جان ہوا کرتے تھے، اور ظاہر سی بات ہے جس کے اندر اخلاص للہیت ہو، جہد مسلسل ہو، تبلیغ دین کا شوق فراواں ہو، جذبہ بے کراں ہو، تو وہ آدمی کبھی بھی بظاہر چین سے نہیں بیٹھتا ہے، راتوں کو بھی وہ بیدار رہتا ہے، دن میں وہ عوام الناس کے درمیان جا کر کے اللہ و رسول کی باتوں کو پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ میں ڈاکٹر زبیر احمد انجم صاحب اگر جڑے ہوئے ہوں اور ابھی وہ میری باتوں کو سن رہے ہوں تو میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ جو ہے فقیر ملت حضرت علامہ مشتاق احمد خان صاحب رحمت اللہ علیہ کو جاننے والے، ان کو دیکھنے والے، ان کو سننے والے، ان کے پاس رہنے والے، قریب بیٹھنے والے ابھی بے شمار لوگ موجود ہیں۔ ان سے سن کر کے ان کی حیات و خدمات پر ایک کوئی قابل قدر جو ہے دستاویز تیار کرا لیا جائے، تاکہ آنے والی نسلوں کو ایک درس ہدایت ہو اور ایک سبق ہو، ہمارے نوجوان علماء کے لیے بھی ایک اچھی گائیڈ لائن فراہم ہو سکے۔ اگر ایسا کوئی دستاویز تیار کرا لیا جائے، ایک ورکنگ ٹیم مطلب ہے کہ منتخب کر کے، اور ساتھ ہی ساتھ اگر انجینئر نذیر احمد پاپوری صاحب کے قریبیوں میں کوئی یہاں پہ موجود ہو تو ان سے بھی گزارش ہے، ہمارے اسلاف اس طریقے سے اٹھتے ہوئے چلے جا رہے ہیں، کچھ دنوں کے بعد ہم صرف ان کا نام ہی لیتے رہ جائیں گے، ان کے کام سے ہماری نسلیں شناسا نہیں رہ پائیں گی اور وہ فراموش کر دیں گی۔ تو بہتر یہ ہے کہ ان کی حیات و خدمات کی جو قیمتی باتیں ہیں ان کو قید تحریر میں لایا جائے اور آنے والی نسلوں تک منتقل کیا جائے۔ میں ان دونوں شخصیتوں کی بارگاہ میں اپنی
عقیدتوں کا خراج پیش کرتے ہوئے ان کے ترقی درجات کی دعا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کی تمام دینی خدمتوں کو قبول فرمائے۔ مولا رب کریم ان کا ہمیں اہل سنت کو نعم البدل عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر توصیف احمد وانی صاحب سے گزارش ہے کہ اگر وہ ہو تو پروگرام کو آگے بڑھائیں۔ ہلو جی ڈاکٹر صاحب پروگرام کو آگے بڑھائیے۔ جی قبلہ مفتی اسد اللہ مصباحی صاحب کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی آج کے اس آن لائن پروگرام میں جو ہمارے اس پینل میں گفتگو کرنے کے لیے شریک ہیں، ان میں سے ایک بڑی عظیم شخصیت ہیں جنہوں نے وادی کشمیر کو کافی دیر تک اپنے دینی خدمات سے فیضیاب کیا ہے، حضرت علامہ مولانا اسد اللہ مصباحی صاحب قبلہ، اور ان کی زیارت آج بڑی دیر آن لائن ہوئی۔ ان کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں، اور ان کے مزید اپنے ہمارے مفتی مبارک نعمانی صاحب ہیں، اور اپنے ڈاکٹر نذیر الاسلام صاحب ہیں، اور میروادی جنوبی کشمیر جناب مرحوم مولانا مشتاق احمد خان صاحب کے فرزند ارجمند بھی ہیں۔ تو پینل کے تمام شرکاء کی خدمت میں اور اس وقت آن لائن یہ پروگرام دیکھنے والے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں پھر ایک بار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چونکہ پروگرام کے ڈائریکٹر محترم ڈاکٹر توصیف احمد وانی صاحب اونتی پورا نے یہ پروگرام انعقاد کیا ہے، اور انہیں معلوم ہے آج بھی ہم ساتھ میں وہاں پامپور کی سرزمین پر تھے، اور مسلسل پچھلے 4 دنوں سے وہاں حاضری ہوئی ہے۔ چونکہ میرا تعلق ان دونوں شخصیات کے ساتھ کافی دیر سے ہے، اور چونکہ جس عظیم ادارے کے روح روان اور رکن رکین مرحوم انجینئر نذیر احمد پامپوری صاحب تھے، میں وہیں کا پروردہ ہوں اور وہیں کا متعلم رہا ہوں۔ کوئی 6-7 سال میں نے وہاں تحصیل علم کیا ہے، اور مجھے وہ 7 سال کا سارا دورانیہ یاد ہے۔ اور پھر ان 7 سالوں کے بعد جب سرپرست ادارہ علامہ سید محمد اشرف اندرابی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ہدایت کے مطابق مجھے جامعہ نعیمیہ جانا پڑا، اور انہوں نے حکم فرمایا کہ مزید وہاں تحصیل علم کریں۔ اس دوران بھی مجھے پامپوری صاحب کی ساری وہ
शफकतें याद हैं, या उसके बाद जो कुछ आपने किया है, वो एक हमजह शख्सियत के हामिल थे और अपने बुजुर्गों से उनको ये विरसा में मिला था कि खिताब तो बहुत से लोग करते हैं, तहरीरी काम भी बहुत से करते हैं और किताबी काम करते हैं, इस्लाही काम करते हैं, लेकिन इंजीनियर पामपोरी साहब जो अल्लाह ने उनको जो मलका दिया था और अल्लामा इंद्राबी साहब का साया उन पर जो तरबियत के लिए बना रहा शफकतों के साथ, तो उन्होंने इंजीनियर नज़ीर अहमद पामपोरी साहब को एक दाई की सूरत में तैयार फरमाया था। मैं ये बात कहने में कोई झिझक महसूस नहीं करता हूं, जिस तरह मीरवाइज़ जनूबी कश्मीर हजरत अल्लामा मौलाना मुश्ताक अहमद खान साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह की शख्सियत में दाइयाना किरदार पैदा करने में हजरत अल्लामा सैयद मोहम्मद कासिम शाह बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह का अहम किरदार रहा है, इसी तरह इंजीनियर नज़ीर अहमद पामपुरी साहब की शख्सियत में ये दाइयाना असलूब पैदा करने में कायद अहले सुन्नत अल्लामा सैयद मोहम्मद अशरफ इंद्राबी रहमहुल्लाह का काफी रोल रहा है। लेकिन इनको जो इन अजीम उलमा की मईयत, संगत और निस्बतें हासिल रहीं, सोहबतें हासिल रहीं, तो चूंकि अल्लाह पाक ने इनको ऐसा ज़र्फ अता फरमाया था दोनों शख्सियात को यकसां तौर पर कि ये कायदाना सलाहियत और कायदाना असलूब ये दूसरों तक मुंतकिल करने की भी सलाहियत रखते थे। ये एक बड़ा अहम इनका इम्तियाज था। खुद अल्लाह पाक ने इन पर करम फरमाया था, अगरचे मदरसा और दारुल का बैकग्राउंड नहीं था तालीमी लिहाज से, लेकिन बड़ी अजीम इल्मी शख्सियात की सोहबत में रहकर और उनकी तरबियत में रहकर जो इनकी शख्सियतों में एक निखार आ गया था, तो उसके चलते ये वादी कश्मीर के तमाम अतराफ व अकनाफ में दीन इस्लाम अहल सुन्नत वल जमा का बोलबाला करने में दोनों शख्सियात ने यकसां एक अजीम किरदार अदा किया है। और इंजीनियर नज़ीर अहमद पामपुरी साहब जो हमारे हक में एक वालिद से कम नहीं है, बल्कि कई एतबार से देखा जाए तो वो वालिदाना किरदार जो निभाना चाहिए था उन्होंने कमा हक़्क़ुहु न सिर्फ मेरे साथ बल्कि दारुल शाहमदान के तमाम तलबा के साथ इस तरह निभाया, शायद कि ऐसी नाजुक हालात में वालिदैन निभा न सकें। अल्लाह पाक इन दोनों शख्सियात की तमाम खिदमात कबूल फरमाए। ये चूंकि 1996 के आसपास जब मैं दारुल शाहमदान में बतौर तालिब इल्म दाखिला लिया मैंने, तब से लेकर आखिर दम तक इनके साथ सोहबत रही, संगत रही, वाबस्तगी रही। अल्लाह पाक ने इनकी शख्सियत में और इनके शऊर में एक ऐसी बुलंदी अता फरमाई थी कि अभी डॉक्टर साहब कुछ किताबों का जिक्र कर रहे थे, हवाला दे रहे थे। मुझे याद है जब मैं दर्जे उला या सानिया का तालिब इल्म था तो इनका एक छोटा सा किताबचा पंफलेट हमारी नजर से गुजरा। उसके ऊपर लिखा था दरस इत्तिहाद। वो चंद मुख्तसर औराक का एक किताबचा था। तो इस किताबचे में जब हमने, तब तालिब इल्मी का बिल्कुल इब्तिदाई दौर था, जब हम देख रहे थे तो वो किताब उस दौर में भी तलबा के लिए और उस दौर के खतीबों के लिए, उस दौर के वाइजों के लिए, ये मैं कोई 96-97 के आसपास की बात करता हूँ, 96-97 था। तो उस मुख्तसर किताबचे ने उस दौर में भी
जबकि इनकी कलमी खिदमात की बिल्कुल शुरुआत थी। और अल्लामा इंद्रावी साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह की अभी उस तरह की कामिल उसमें निगरानी नहीं आई थी। तब भी हमने जब देखा तो वो छोटे से किताब जो दर्स इतिहाद ने बहुत सारे बल्कि अक्सर वाइजों को बोलने के लिए जुबान का सलीका दिया, सोचने के लिए शऊर का सलीका दिया और कौम के सामने बात रखने के लिए एक अच्छा असलूब अता किया। ये तब की बात है जब शुरुआत थी। फिर धीरे धीरे आप लिखने लगे, तहरीरें करने लगे। तो अल्लामा इंद्रावी साहब मुझे याद है साथ साथ इस्लाह फरमाते रहे, हत्ता कि एक किताबचा इनका इतना मकबूल है, मेरे ख्याल से मोए मुकद्दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनका मजमून है। उसमें हिंदुस्तान की एक अजीम शख्स, इल्मी शख्सियत रईसुल कलम अल्लामा अरशदुल कादरी साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह की तकरीज भी मौजूद है। अब आप देखें, हिंदुस्तान जिस अजीम इल्मी शख्सियत पर फख्र करती है और उन्हें किसी गैर आलिम का कलमी असलूब का भा जाना, पसंद आ जाना, ये खुद अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। अल्लामा अरशदुल कादरी साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह मुल्क हिंदुस्तान के अजीम इल्मी शख्सियात और अहले सुन्नत की अजीम शख्सियात में शुमार होते हैं और उनका इल्मी और कलमी कद यकसां बहुत बुलंद था। उन्हें किसी रस्मी तौर पर गैर आलिम की तहरीर इस तरह दिल को भा जाना, लुभा जाना कि वो खुद उस पर तकरीज लिखें, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। ये सब में नहीं होती है। तो अल्लाह पाक ने इन दोनों शख्सियात को यकसां तौर पर इल्म के शौक से, मुताले के शौक से और उम्मत की खिदमत के शौक से, अहले सुन्नत वल जमा के बोलबाला करने के शौक से इस तरह नवाजा था कि जुनून के हद तक ये हजरात इसमें जो है गुतज़न रहते थे। जुनून के हद तक खिदमत करने का जज्बा था, कमर बस्ता रहते थे सुबह शाम दिन रात जब भी मौका मिलता था। हाल ही मुझे याद है इंजीनियर नजीर अहमद पामपुरी साहब ने दारुल शाहमदान के आसपास रहने वाली बस्तियां जो दूर दूर, मतलब फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फेज तक बस्तियां जाती हैं, कोई 36 से 40 तक गांव ऐसे हैं जिसमें जा जाकर वहां के नौजवानों को जमा किया, उनकी जहन साजी फरमाई, उनकी तरबियत फरमाई और उन तक बात पहुंचाई। नतीजतन फिर जब दारुल में बड़े मरकजी दीनी प्रोग्राम हुआ करते थे तो उन उभरते नौजवानों की एक बड़ी कसरत मालूम होती थी। ये सब इंजीनियर नजीर अहमद पामपुरी साहब की खिदमत का सिला था। हम इन दोनों शख्सियात के खिदमत में इसके सिवा कुछ ज्यादा पेश नहीं कर सकते हैं कि अवलन कि इन्होंने जो मिशन हमारे कंधों पर छोड़ा है, इसमें मोहतरम अल्लामा असदुल्लाह मिसबाह साहब क़िबला ने बड़ा मुनासिब फरमाया और बहुत ही बेहतर फरमाया कि हमें चाहिए कि इनके अक़रबा से मिलकर, इनके जाने वालों से मिलकर, इनके हमराजों से मिलकर, दोनों शख्सियात के लिए हमें चाहिए कि इनकी इस इल्मी और दीनी और इस खिदमत वाली जिंदगी के जितने गोशे मुमकिन हो हम पर वाह हो जाएं, खुल जाएं, वो सारे गोशे इकट्ठा करके इन दोनों शख्सियात की सवाने हयात लिखें और उसमें वो पहलू उजागर करें जिससे कौम और नौजवानान मिल्लत मजीद रोशनास हो जाएं और मजीद उनको जो है दीनी शऊर आ जाए और दीनी जज्बा आ जाए और दीन इस्लाम के तय खिदमत का जज्बा बढ़े। इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूं कि इन खिदमत में ये नौकर भी किसी पिछली सफ में शामिल शायद रह सकता है और इस हवाले से मैं वादा भी करता हूं कि इंशाअल्लाह मुस्तआन मोहतरम गिरामी कदर जुबैर अंजुम खान साहब से भी गुजारिश करता हूं और अपने शाहमदान मेमोरियल ट्रस्ट के जितने मेंबरान हैं, जितने जिम्मेदारान हैं, उनसे भी गुजारिश है कि इंशाअल्लाह ताला इन दोनों शख्सियात की सवाने हयात तफसीली तौर पर, जामे तौर पर इंशाअल्लाह कौम के सामने लाने में जितना मुमकिन हो सके, न सही पहली सफ में दूसरी, लेकिन पिछली सफ में जाकर कहीं इंशाअल्लाह कलमी तौर पर खिदमत पेश
कर सकते हैं। और इन शख्सियात ने बैक वक्त इल्मी और रूहानी, शऊरी और तरबियती कई महाज पर बैक वक्त काम किया और अहालियान कश्मीर को और मुसलमानान कश्मीर को दीन इस्लाम के तई इस तरह इन्होंने दिल जीत लिए थे कि सारी वादी बैक ज़बान इनका नाम लेने पर मजबूर है। वादी का कोई फर्ज नहीं है, अपने तो अपने अकायद के बाब में, अहले सुन्नत वल जमा के इस आइन के बाब में, हम जिन्हें अभी ये बात मेरे ख्याल से बेजानी बजा होगी, हम जिन्हें अभी अपने तस्वुर नहीं करते हैं, जिन्हें गैर कहा जाता है, वो भी ये एतराफ किए बगैर न रह सके। बड़ा मशहूर मकूला है, अल फजलु मश्तदत बिहिल आदा, फजीलत तो वो है, काबिलियत तो वो है, सलाहियत तो वो, कबूलियत तो वो है कि अपने तो अपने गैर भी उसका एतराफ करें। यकसा तौर पर इन दोनों शख्सियात में अल्लाह पाक ने सलाहियतें मौजूद रखी थी। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह पाक इन दोनों शख्सियात की खिदमत कबूल फरमाए। इन्होंने अहले सुन्नत वल जमा और अहलियान वादी कश्मीर के तई दीन के साथ साथ जज्बा इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत औलिया किराम के साथ वाबस्तगी का जो रास्ता खोला और इस पर जो अजीम इनके खिदमत हैं, अल्लाह पाक वो सारे खिदमत कबूल फरमाए और इनके पसमानदगान को इनके छोड़े हुए मिशन की भरपूर खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। और हमारे कंधों पर जो इनके पास जिम्मेदारियां आती हैं, अल्लाह पाक हमें भी उनको अच्छी तरह से कमा हक को निभाने की तौफीक अता फरमाए और इनकी बेहिसाब मग़फ़िरत अता फरमाए, इनके दर्जात बुलंद फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल हमीद नईमी साहब। अब जो आरिज़ करान की हुजूर खान साहब ने फतरत तो निज़र अहमद पापुरी साहब ने फतरत योच में अमब्रो ये हजरत अब्दुल हमीद नईमी साहब करन दुआई मग़फ़िरत जिन बात में आरज़दार खान कानून के वनियो जुबैर साहब वनियो। हजरत बोजान बिल्कुल तुम वनियो अख मिनट प्लीज वनियो हेलो हजरत तुषा बोजान म्यून जुबैर साहब बिल्कुल बोजान तुम फरमायो। जी हजरत ये मिसबाई साहब ने भी ये बात छेड़ी है और आपने भी छेड़ी कि इनके बारे में कुछ सवानी हयात जरूरी होनी चाहिए। तो हमने मुबारक अहमद रबानी साहब से मिलकर तो ये काम ऑलरेडी शुरू किया है, जिसमें मुबारक साहब ने ऑलरेडी जो उन्होंने काफी अरसा गुजारा है हमारे वालिद गिरामी अलैहि रहमत के साथ, तो उन्होंने तो वो पोर्शन कंप्लीट किया है। हमने बहुत कुछ अशखास उनके बहुत करीबी थे, उनके साथ मिलकर भी उनको भी बता दिया है, तो वो भी अमल में उन्होंने अपना ये काम शुरू कर दिया है। तो इंशाअल्लाह आप तक भी हम पहुंचेंगे इस बारे में, क्योंकि आपने भी काफी अरसा उनके साथ गुजारा है। इस बारे में आप तक भी हम इंशाल्लाह पहुंचेंगे। तो हम धीरे धीरे काम कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह अनकरीब वो हमने जो ट्रस्ट कायम की है उन्हीं की याद पे मुश्ताक मेमोरियल ट्रस्ट के जरिए वो अनकरीब इंशाल्लाह अवाम उन्नास के सामने आ जाएगी इंशाल्लाह। जी इंशाल्लाह, जरूर इंशाल्लाह। अल्लाहुम्मा तुब अलैना क़ब्ल अल-मौत वरहमना इंद अल-मौत वहव्विन अलैना सकरात अल-मौत वला तुअद्दिबना बाद अल-मौत। ऐ अल्लाह, इन दोनों शख्सियात मीरवाइज़ जनूबी कश्मीर हजरत अल्लामा मौलाना मुश्ताक अहमद खान साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह और वादी कश्मीर के अजीम सपूत अहले सुन्नत वल जमा के अकायद नजरियात के अजीम अलम्बरदार और हामिल और अल्लामा इंद्राबी साहब के एक खास परवरदा इंजीनियर नज़ीर अहमद पामपुरी साहब, जो कि दारुल शाहमदान और शाहमदान मेमोरियल ट्रस्ट इन दोनों इदारों के यकसा रूह रवान और रुकन रकीन थे। अल्लाह पाक इन दोनों की मग़फ़िरत फरमाए, इनके दर्जात बुलंद फरमाए, इनके तमाम हसनात कबूल फरमाए।
दीन हक के आमीन तई इनकी जितनी खिदमात हैं सब कबूल फरमाए, आमीन और इनकी आरजुएं जो पूरी हो गई उन्हें कबूल फरमाए, और जो आरजुएं इनके दिलों में मचल रही थी लेकिन पूरी ना हो सकी इनकी हयात में, अल्लाह पाक इनके आफाद को, पसमानदगान को, हम जैसे नौकरों को इनकी वो आरजुएं पूरे करने की तौफीक अता फरमाए, और इनके जो आमीन दीन इस्लाम और अहले सुन्नत वल जमा के तई हसीन ख्वाब थे, अल्लाह पाक अपने फजल करम से हम नौकरों को उन ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक आमीन इनकी बेहिसाब मगफिरत फरमाए, इनके सय्यात आमीन माफ फरमाए, दर्जात बुलंद आमीन फरमाए, हसनात कबूल फरमाए, और इनके आमीन पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमाए। खासकर चूंकि आमीन इंजीनियर पामपुरी साहब का हाल ही विसाल हुआ है, उनके जुमला अहले खाना को, उनके जुमला मुहिब्बीन को, और उनके साहबजादगान को, उनके अहलिया आमीन मोहतरमों को, उनकी हमशिरा मोहतरमों को, खासकर उनके वालिदैन को और उनकी साहबजादी को, अल्लाह पाक और उनके बरादरों को अल्लाह पाक सब्र जमील अता फरमाए, और आमीन ये आमीन सदमा बर्दाश्त करने के लिए बुलंद हिम्मत और बुलंद हौसला अता फरमाए, आमीन और अल्लाह पाक हम सबको इनके छोड़े हुए नुकूश को तकमील तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक इनकी आमीन रूहों को हम पर राजी रखे, और हमारी जानिब से हमेशा इनके हक में हमें जो है ईसाल सवाब और दुआए मगफिरत करने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलामु आमीन अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जी हजरत, बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल हमीद नईमी साहब और जुबैर अमजद खान साहब। और मैं डॉक्टर तौसीफ वानी साहब से गुजारिश करूंगा कि सबसे ज्यादा शुक्रिया के हकदार जो हैं वो हमारे उस्ताद मोहतरम अल्लामा असदुल्लाह मिसबाही साहब हैं, जो बार बार हमें याद फरमाते हैं, हमें शफकतों से नवाजते हैं। अगरचे वो 10-12 साल या जो आपने फरमाया खिदमात करके कश्मीर से रुखसत हो गए, लेकिन ये हमारी किस्मत है कि उनकी मोहब्बतें हमें भूलती नहीं है, शफकतें भूलती नहीं है। मैं फिर दोबारा आज की हाजिरी के लिए उन्हें सलाम पेश करता हूँ। एक अदना शागिर्द होने के नाते उनका शुक्रिया भी करता हूँ, इदारे की तरफ से, शामदार मेमोरियल ट्रस्ट की तरफ से, और आप जो डायरेक्टर साहब हैं खुद ही अपना शुक्रिया पेश फरमाएं। उनके हम पर बहुत शफकतें रहती हैं, मोहब्बतें रहती हैं। अल्लाह पाक उन्हें हमेशा सलामत रखे, और वो जहाँ कहीं भी रहें हिफ्ज़ अमान में रहें, और दीन हक के तई जो है अजीम से अजीम खिदमात पेश फरमाते रहें। आमीन आमीन। जी हुजूर, उसकी नेटवर्क नहीं है। हम दरगाह आलिया हज़रत सुल्तान सैयद मोहम्मद अली बल्खी रहमतुल्लाह अलैह अफजल पेज के एडमिन। ठीक है, ठीक है जी हजरत, बहुत बहुत शुक्रिया। सभी हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक अस्सलामु पूरी अलैकुम पैनल के वरहमतुल्लाहि शुरका वबरकातुहू। को सलामत रखे, आपका बहुत और शुक्रिया। हमें मजीद इस तरह की खिदमात पेश करने की तौफीक अता आमीन फरमाए। अस्सलामु अलैकुम आमीन वरहमतुल्लाहि आमीन। वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।